السلام علیکم دوستو، آپ لوگ کیسے ہو؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو۔ تو دوستو، آج ہم آپ کے ساتھ حاضر ہوئے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی گاڑی کے ساتھ۔ بہت ہی خوبصورت اور سستی گاڑی ہے، فیملی یوز کے لیے بہت زبردست ہے۔ تو آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے، جو بھائی ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی کر دیجیے۔ دوستو، بہت ہی خوبصورت اور اچھی گاڑی ہے، بہت اچھی کنڈیشن میں ہے، اور جس بھائی کو بھی چاہیے ڈسکرپشن میں جائیے، ادھر ہم نمبر مینشن کر دیں گے گاڑی کے اونر کا، اس کے ساتھ آپ بات کر سکتے ہیں۔ گاڑی فیملی کے لیے بہت اچھی ہے، اندر باہر صاف ستھری ہے۔ آلٹو 2007 ماڈل ہے، لائف ٹائم ٹوکن ہے اس کا، اور اے سی جو ہے سی این جی ورکنگ ہے۔ تو اندر سے بھی گاڑی صاف ستھری ہے، باہر سے بھی گاڑی صاف ستھری ہے۔ گاڑی میں کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے دوستو، گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے، ہر چیز اس کا جو ڈاکومنٹ ہے وہ بھی اوریجنل ہے، اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، اور اس کا جو انجن ہے اس میں بھی کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے۔ کوئی میجر ایکسیڈنٹ گاڑی میں نہیں ہے، کوئی بڑا ایکسیڈنٹ نہیں ہے گاڑی میں۔ تھوڑا چھوٹا موٹا اسکریچ ہے اس میں، 2007 ماڈل ہے، اندر سے بھی صاف ستھری ہے۔ اے سی اس کا جو ہے بالکل زبردست قسم کا کولنگ کرتا ہے، اور سی این جی ورکنگ ہے اس کا۔ اور ٹائر کی بات کی جائے تو ٹائر اس کا ایک دم نیا ہے، ابھی بھائی نے چینج کیا 2-3 مہینے پہلے۔ اور ریمپ الاؤ ریمپ ہے اس کا، زبردست کنڈیشن ہے گاڑی کا، گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے، بہت خوبصورت گاڑی ہے، اندر سے بھی صاف ستھرے۔ اس کا انجن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، انجن میں بھی کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، کوئی بڑا ایشو گاڑی میں نہیں ہے۔ جب آپ لینا ہے بس روڈ کے اوپر چڑھا کے چلانا ہے۔ فیملی کے لیے بہت اچھی گاڑی ہے، جو بھائی نے لیا اس نے بھی فیملی کے لیے یوز کیا، گاڑی صاف ستھری رکھی ہے بھائی نے، کوئی گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے۔ آلٹو 2007 ماڈل ہے، لائف ٹائم ٹوکن ہے اس کا، اور آل جو اس کا پورا ڈاکومنٹ ہے، پورا پیپر ہے اس کا گاڑی کا، وہ اوریجنل ہے، گارنٹی کے ساتھ ہے گاڑی، گاڑی میں کوئی فالٹ نہیں ہے۔ اے سی سی این جی ورکنگ ہے اس کا، گاڑی میں کوئی پرابلم نہیں۔ تو جس بھائی کو بھی چاہیے اور جو بھائی بھی اس کو لینا چاہتا ہے تو ڈسکرپشن میں جائیے، ادھر سے نمبر اٹھا کے بھائی کو کال کر دیجئے، اور اس کے ساتھ جو ہے آپ اپنا بات فائنل کر سکتے ہیں۔ بھائی نے بولا کہ ہم کو پیسوں کی ضرورت ہے، اس وجہ سے گاڑی بھیج رہا ہوں، تو انشاءاللہ بہت مناسب قیمت پہ وہ دے گا آپ کو۔ اور جس بھائی کو بھی چاہیے، اس نے ہم کو قیمت بتائی لیکن ہم ویڈیو میں آپ کو قیمت نہیں بتا سکتے، کیوں؟ آپ اس کے ساتھ خود جو ہے بات کر کے فائنل کر سکتا ہے۔ تو گاڑی میں کوئی پرابلم نہیں ہے، گاڑی ہر چیز کا گارنٹی ہے، گاڑی میں کوئی پرابلم نہیں، کوئی ایشو نہیں، پیپر میں پر اس کا پورا کلیئر ہے، کوئی اس میں جو ہے ایشو نہیں ہے، لائف ٹائم ٹوکن ہے اس کا۔ تو جس بھائی کو بھی چاہیے ڈسکرپشن میں جائیے، ادھر سے نمبر اٹھائیے اور بھائی کو کال کر دیجئے، اور اس کے ساتھ اپنا جو پرائس ہے فائنل کر دیجئے، اور گاڑی میں کوئی پرابلم نہیں، زبردست قسم کی گاڑی ہے۔ تو جس بھائی کو بھی ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک کر دیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔